بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی رحمتیں، برکتیں اور بہت ساری خوشیاں اور بہاریں عطا فرمائے، اور آپ سب اور ہماری زندگی ان پھولوں کی طرح ہی ہمیشہ مہکتی رہیں. آمین ثم آمین. یہ دیکھیے بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی حسین ارینجمنٹ آپ کے لیے لے کر آئے ہیں. یہ بہت ہی بیوٹیفل ارینجمنٹ ہے، انشاءاللہ آپ کو بہت پسند آئے گی. ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا، لائک ضرور کیجیے گا پلیز، اور کمنٹ میں ضرور کیجیے گا. ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہے، اور آپ کے لیے اور کیسی آپ ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں ارینجمنٹ سے ریلیٹڈ. جو بھی ارینجمنٹ آپ دیکھنا چاہتے ہیں آپ ہمیں ضرور بتائیے، انشاءاللہ ہم آپ کے لیے وہی ویڈیو لے کر آئیں گے جو آپ دیکھنا چاہیں گے. لائک ضرور کیجیے گا، کمنٹ ضرور کیجیے گا پلیز، اور ہماری ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. بہت ہی بیوٹیفل ارینجمنٹ ہے، یہ خوبصورت کلیکشن ہے، انشاءاللہ بہت ہی پسند آئے گی آپ کو. اس میں کافی طرح کی ارینجمنٹ ہے، بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ کلیکشن. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہر نئے آنے والی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. یہ دیکھیے بہت ہی بیوٹیفل ارینجمنٹ ہے ان کی، بہت ہی خوبصورت اور لیٹسٹ کلیکشن. انشاءاللہ آپ کو یہ بہت ہی خوبصورت لگے گی ارینجمنٹ. بیوٹیفل ان کی کلیکشن ہے، بیوٹیفل ان کے کلر، بہت ہی خوبصورت یہ فلاور. یہ اللہ پاک کی بہت ہی حسین تخلیق ہے، بہت ہی خوبصورت ارینجمنٹ. خوش رہیں، خوش رکھیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں. زندگی بخیر رہی، آپ اپنا اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا. ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا، لائک ضرور کیجیے گا، کمنٹ ضرور کیجیے گا، اپنے دوستوں کو شیئر بھی ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.